अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम अस्मा है और बाय प्रोफेशन मैं एक एडवोकेट हूँ। और आज फिर मैं आप लोगों के साथ एक कानूनी मशवरा आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ, कानूनी बात आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ। और वो कानूनी बात और कानूनी नुक्ता ये है कि क्या निकाह नामा रजिस्टर्ड होना ज़रूरी है शरई लिहाज से। तो हम बात करते हैं बेसिकली हमारा जो मुल्क है, हमारा जो आइन है 1973 का, वो बेस करता है कुरान और शरीयत पे। और कुरान और शरीयत के मुताबिक निकाह जो है उसका तहरीरी होना कहीं भी दर्ज नहीं है। निकाह के गवाहान का होना ज़रूरी है, निकाह का साबित होना ज़रूरी है। और दूसरी बात है क्योंकि ज़माने के साथ कॉम्प्लिकेशंस जो हैं वो बढ़ती गई, इस वजह से एक आइली कानून फैमिली लॉ बना दिया गया जिसके तहत रजिस्ट्रेशन जो है वो लाजमी करार दी गई। बेसिकली निकाहनामा जो एक कागजी निकाहनामा होता है, डॉक्यूमेंट्री निकाहनामा जो होता है, इससे आपके हकूक व फ़राइज़ जो होते हैं वो अराइज होते हैं, उससे डिटरमिन होते हैं, उससे पता चलता है, उसमें लिखा जाता है हक महर क्या है या दीगर शराइत क्या है, उसके तहत ये सारी चीज़ें साबित होती हैं। अदरवाइज इस्लाम में कहीं भी ये शरई लिहाज से ये चीज़ मौजूद नहीं है कि निकाह का तहरीरी होना लाजिम है। निकाह का बहरहाल गवाहान की मौजूदगी का होना लाजिम है। निकाह अगर साबित हो जाए, निकाह के गवाहान मौजूद हो, निकाह साबित शुदा हो, तो उसका तहरीरी होना लाजिम नहीं है। लेकिन हमारे यहाँ ये बड़ी अब क्योंकि लोग जो हैं वो धोखा बहुत करते हैं, लोग फ्रॉड करते हैं, लोग इस किस्म के काम करते हैं, इसलिए उसको जोर दिया जाता है कि उसको डॉक्यूमेंट की सूरत में दर्ज करवा लिया जाए। और जहाँ पे ये किसी भी यूनियन काउंसिल में, जिस भी इदारे में ये होता है रजिस्टर, उसको रजिस्टर लाजमी करवाया जाए ताकि बवक्त ज़रूरत आप अपने हकूक जो है वो क्लेम कर सके। लेकिन समटाइम्स कुछ रीजंस की वजह से निकाह अगर रजिस्टर्ड नहीं है तो कानूनन ये निकाह जो है ये इनवैलिड नहीं होता। ये याद रखिएगा, क्योंकि बड़े यहाँ पे लोग जो हैं वो इस बात की कंफ्यूजन में रहते हैं कि निकाह अगर जो है वो जुबानी है तो वो इनवैलिड है। नहीं, निकाह इनवैलिड नहीं होता। लेकिन अगर अपना कोई ऐसा डिस्प्यूट अराइज हो जाता है जुबानी निकाह की सूरत में, तो फिर आपके गवाहान जो उस वक्त मौजूद थे उनकी गवाही पे और सरकमस्टांसिस से ये सारी चीज़ें साबित होती हैं, सबूतों से ये साबित होती हैं कि ये निकाह एग्जिस्ट करता था। लेकिन ये कह देना कि निकाह तहरीरी नहीं है तो ये इनवैलिड है, गैर कानूनी है, तो ऐसा हरगिज़ नहीं है। तो ये कंफ्यूजन लोगों की जहन में बहुत ज़्यादा है कि बच्चियां, ख़वातीन इन चीज़ों में परेशान होती हैं अगर कभी ज़ुबानी निकाह हो जाए किसी सूरत में। तो मर्द जो है वो हमारे यहाँ के जो मर्दों का ज़हनी लेवल है तो वो ये कोशिश करते हैं कि किसी ना किसी तरह से औरत को डिच कर लिया जाए और डिच करके मुकद आ जाए। यूजुअली ज़ुबानी निकाह वाले जो केसेस हैं, ज़ुबानी निकाह वाले जो मैटर्स हैं, वो यूजुअली जो होते हैं, जो मर्दों ने दूसरी शादियां की होती हैं या ख़ानदान से छुप के शादियां की होती हैं, तो वहाँ पे ऐसे हमें चीज़ें जो है वो देखने को मिलती हैं, सुनने को मिलती हैं। तो अक्सर वकला तो ऐसे मामलात में हाथ खड़े कर लेते हैं कि जनाब आपका तो कोई कागज ही नहीं है, आपके पास कोई डॉक्यूमेंट ही नहीं है, तो हम आपको कैसे आपका क्लेम जो है वो कोर्ट में लेके जा सकते हैं, हम आप ये साबित कैसे करेंगे। तो वो जो खवातीन होती हैं वो पहले बेचारी मायूस होती हैं, लड़कियां जो होती हैं जिनके साथ कोई ऐसा मिसहैप हो जाता है, पहले मायूस होती हैं, फिर वो ऐसी बात सुन के मजीद मायूस हो जाती। तो मैं उनको ये कहूंगी कि आपको मायूस होने की जरूरत नहीं होती। आपको सिंपली ये देखना है अपने जितने भी आपके पास सबूत हैं रिश्ते के, आपने वो कलेक्ट करने हैं और जो निकाह के गवाहान हैं उनको आपने प्रोड्यूस करना है।
ٹھیک ہے، زبانی نکاح ہوتا ہے، اور اس کے علاوہ ایک یہ بھی نکاح ہوتا ہے سم ٹائمز نکاح نامہ جو ہے وہ اویلیبل ہوتا ہے آن دی اسپاٹ، اور سم ٹائمز کچھ لوگ جو ہیں وہ مرد جو ہیں وہ جان بوجھ کے نکاح ہاں بھی جھوٹا ارینج کر لیتے ہیں یا کچھ کر لیتے ہیں۔ اگر آپ کے پاس ایسی کوئی تحریر آپ کے پاس موجود ہو جو بے شک رجسٹرڈ نہ ہو تو بھی آپ نکاح ثابت کرنے میں کامیاب ہو سکتی ہیں۔ اس کے علاوہ نکاح اگر زبانی ہے اور آپ کے پاس اپنے نکاح کے ثبوت، اپنے رشتے کے، اپنے میٹریمونیل رشتے کے تمام ثبوت موجود ہیں تو بھی نکاح جو ہے وہ ثابت ہوتا ہے اور ہو سکتا ہے، اور ایسا نکاح ہرگز غیر قانونی نہیں ہے۔ نکاح اسلام میں یہ پاکستان میں بھی 1961 کے بعد سے ہی اس کو جو ہے یہ تحریری صورت میں آیا تھا، ادروائز ہماری دادیوں نانیوں کی عمروں میں جب یہ تھا نکاح ہوتا تھا تو یہ گواہان کی موجودگی میں زبانی نکاح ہوا کرتا تھا، شرعی نکاح ہوا کرتا تھا، تو تب بھی رشتے جو تھے وہ نپٹے تھے، اس میں ایسی کوئی چیز نہیں ہوتی تھی۔ لیکن زمانہ گزرنے کے ساتھ ساتھ ہمارے ملک کے جو مرد حضرات ہیں، مسلم مرد حضرات ہمارے ملک کے پاکستان کے، وہ گھٹیا بھی زیادہ ہو گئے، ذلیل بھی زیادہ ہو گئے، اور اس کے بعد بہت سارے ان کے اپنے مفادات ہو گئے، کیونکہ ہم لوگ بیسکلی جب سے وہ انڈو پاک سے الگ ہوئے اور ہم لوگ نہ تیتر ہیں نہ بٹیر ہیں، ہمارے اندر بہت ساری عجیب طرح کی ہماری فطرت ہے، ہم لوگوں کو دھوکہ دیتے ہیں، لوگوں کو چیزوں کو مینوپولیٹ کرتے ہیں۔ پھر اس کے بعد یہاں پہ تو ہم نے یہاں تک دیکھا ہے کہ ایک تحریری نکاح بھی ہوتا ہے، لوگ اس کو بھی جھٹلا رہے ہوتے ہیں۔ ایک تحریری نکاح خواہ وہ رجسٹر ہو یا نہ ہو، اس کو بھی غلط ثابت کرنے کے لیے مرد حضرات جب اس میں حق مہر کی اچھی خاصی رقم لکھی ہو تو اس کو غلط ثابت کرنے کے لیے، اس کو جھوٹا ثابت کرنے کے لیے اپنی ایڑی چوٹی کا زور لگا رہے ہوتے ہیں، اور اس صورت میں وہ مزید پھنستے چلے جاتے ہیں، کیونکہ پھر وہ کیا کرتے ہیں، ایسی صورت میں وہ جیکٹیٹیشن یعنی کہ شادی کو غلط قرار دینے کے لیے، نکاح کو جھوٹا قرار دینے کے لیے جیکٹیٹیشن آف میرج کا بھی دعویٰ کرتے ہیں، اور پھر اس کے علاوہ وہ یہ عورت پہ الزام بھی لگاتے ہیں کہ یہ عورت مجھے بلیک میل کر رہی ہے، یہ کریے۔ سمپل ان کا پیچھے جو ان کا سارا یہ موٹیو ہوتا ہے، سارا جو مسئلہ ہوتا ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ ہمیں حق مہر نہ دینا پڑے، اور حق مہر سے بچنے کے لیے وہ عجیب و غریب بیکار اور بیہودہ ہتھ کنڈے استعمال کرتے ہوئے مزید اپنے آپ کو گندا کرتے چلے جاتے ہیں، کیونکہ ایک بیوی پہ کسی قسم کا الزام لگانا، اشاروں کنایوں میں بھی الزام لگانا، اس کے کردار کشی کرنا، کچھ بھی کرنا، اس کے خاندان کی کردار کشی کرنا، اس کی کردار کشی کرنا، یہ جو ہے یہ قانونی طور پہ جرم ہے۔ لیکن ہمارے ہاں مرد جو ہے وہ جب وہ کوئی ایسا کام کر لیتے ہیں، کسی عورت سے چھپ کے شادی کر لیتے ہیں یا اپنی فیملی کو نہیں بتاتے، یا اس عورت کو بیوقوف بنانے کے لیے شادی کر لیتے ہیں، کوئی نکاح کر لیتے ہیں، خواہ زبانی کرتے ہیں، خواہ تحریری کرتے ہیں، خواہ ان رجسٹرڈ کرتے ہیں، خواہ رجسٹرڈ کرتے ہیں، تو وہ کوشش جب ایسا جھگڑا ارائز ہوتا ہے، عورت اپنا حق کلیم کرتی ہے، تو پھر وہ کیا کرتے ہیں، ہمارے کچھ فقراء برادری ایسی ہے جن کو میں کہتی ہوں کہ وہ گھٹیا کام کرتے ہیں، بجائے اس کے کہ وہ عورت کی ڈگنیٹی کو اور اپنی پروفیشنل ڈگنیٹی کو برقرار رکھتے ہوئے اگلے کو یہ مشورہ دے کہ یہ شرعی لحاظ سے غلط ہے اور یہ معاشرتی لحاظ سے غلط ہے، یہ ہر لحاظ سے غلط ہے، عورت کا حق تمہیں دینا چاہیے۔ وہ ایسا نہیں کرتے، وہ کہتے ہیں، اس کو مزید پمپ کرتے ہیں اور اس کو کہتے ہیں کہ تم اس پہ گندے گندے الزام لگاؤ، اس کی کردار کشی کرو، اس کے خاندان کی کردار کشی کرو، تاکہ یہ ڈر کے یہ جو ہے یہ اپنے حقوق کو چھوڑ دے۔ تو لہٰذا اگر ایسا کبھی ہو جائے تو آپ کو ڈٹ کے کھڑا رہنا چاہیے، آپ کو اپنے حقوق کے لیے لڑنا چاہیے، اور یہ یاد رکھنا چاہیے کہ اگر آپ کو کسی مرد نے آپ کے ساتھ ایک رشتہ بنایا ہے تو آپ کا حق ہے کہ آپ اپنے کردار پہ لگے ہوئے الزام کو غلط ثابت کرنے کے لیے آخری حد تک لڑیں۔ تو یہ کیونکہ اسلام نے بھی آپ کو کہا ہے کہ یہ ایک قسم کا جہاد ہے۔ اگر آپ کے کردار پہ کوئی الزام لگاتا ہے جو آپ کا شوہر ہوتا ہے اور لوگوں کو نہ بھی پتا ہو، لیکن اگر وہ آپ کے کردار کشی کرنے کی کوشش کرتا ہے، نکاح کو چھپانے کی کوشش کرتا ہے، تو یہ آپ کا فرض ہے کہ آپ اس کو اس معاشرے کے سامنے ایکسپوز کریں اور ریالٹی کو سامنے لے کے آئے۔ بہرحال اگر زبانی نکاح ہو تو وہ انویلڈ نہیں ہوتا، انلیگل نہیں ہوتا، وہ بہرحال نکاح ہر صورت میں شرعی ہوتا ہے،
نکاح تو اس صورت میں بھی نکاح ہے کہ اگر دو لوگ بیٹھ کے ایک دوسرے کو میاں بیوی قبول کر لیں تو خدا کو حاضر ناظر جان کے، تو یہ بھی نکاح جو ہے بے شک اس نکاح کی کمزور قسم ہے، لیکن یہ بھی ایک نکاح ہے۔ تو نکاح تو اب نکاح ہے اور اس کی ڈفرینٹ قسمیں ہیں، لیکن زبانی نکاح بہرحال مضبوط نکاح ہے، گواہوں کی موجودگی میں اگر ہوا ہے تو وہ اس کو ثابت کر کے آپ اپنے نکاح کو کلیم کر سکتی ہیں۔ تھینک یو۔